آئینے پار محمد بخشا رکھ کے آس جمل علیکم ناظرین، میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وپاری بلاگ. وپاری بلاگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ بھی خیر و عافیت ہوں گے. آج کا کلام میاں محمد بخش کے ریلیٹڈ ہے. امید کرتے ہیں کہ یہ ہمارا کلام آپ کو بہت پسند آئے گا اور ہماری یہ ویڈیو آپ ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو اپنی اور اس کے بعد آپ سے ملتے ہیں. جی ناظرین، یہ تھا کلام میاں محمد بخش کا. امید کرتے ہیں کہ یہ ہمارا کلام آپ کو، یہ چھوٹی سی محفل آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.